السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں سرعام نیوز، عباس بھٹی کی رپورٹ شامل کرتے ہیں۔ اسلامی خواتین ونگ کی تقریب میں نسواں واک کے نام سے ریلی کا انعقاد۔ اوکاڑا ریلی میں سینکڑوں کی تعداد میں باپردہ خواتین نے شرکت کی۔ بے حیائی مارچ نامنظور، حیا کا دوسرا نام عورت ہے۔ پوسٹرز اٹھائے خواتین پریس کلب کے باہر پہنچیں۔ ہمیں وہی حقوق چاہیے جو اللہ اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیے، اور وہ مکمل حقوق ہیں۔ مسز شازیہ برہان، ضلع ناظمہ۔ مسز ناظرہ نے کہا کہ میرا جسم میری مرضی بہودہ نعرہ ہے، جب جسم اللہ نے بنایا ہے تو مرضی بھی اللہ کی ہے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سرعام نیوز۔